बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के केस की प्रोसीडिंग्स के हवाले से मुख्तसर सी गुफ्तगू आपके सामने करनी ज़रूरी है। एक तो ये कि जो हुमायूं दिलावर साहब का फ़ैसला था, जिसने एक दफ़ा मेंटेनेबिलिटी और नॉन मेंटेनेबिलिटी जुरिस्डिक्शन के क्वेश्चन को डिसाइड कर दिया, उसके ख़िलाफ़ हमने रिवीजन पटिशन फ़ाइल की और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब ने उसको रिजेक्ट कर दिया, उस आर्डर को सेटिसाइड कर दिया और उनको रिमांड कर दिया। रिमांड आर्डर के ख़िलाफ़ हम सुप्रीम कोर्ट में आ गए और ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने ये हुक्म दिया कि जनाब, आप जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का आर्डर है वो उसके मुताबिक जा कर के वहाँ जो आपकी पटिशन्स पेंडिंग हैं उनको जा कर के डिसाइड कराइए। इस दौरान दूसरी मरतबा एडिशनल डिस्ट्रिक्ट सेशन जज हुमायूं दिलावर साहब ने हमारी दरख्वास्त खारिज कर दी। उसके बाद हम दोबारा क्रिमिनल रिवीजन ले कर के हाई कोर्ट में चले गए। हाई कोर्ट ने दोबारा उनकी आर्डर को सेटिसाइड कर दिया और तीसरी मरतबा भेज दिया उसी जज साहब के पास कि आप दोबारा इसको सुन के केस को डिसाइड करें। अब जो जज साहब जिसके बारे में हमने बारहा शिकायत भी की, ट्रांसफ़र एप्लीकेशंस भी दी, उसके मुतासिब होने का भी कहा, उन्होंने पहला काम ये किया कि वो जो हाई कोर्ट की डायरेक्शंस थी या सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्शंस थी उनको फॉलो नहीं किया। दूसरा गलत काम ये किया कि 1 तारीख को हमने अपनी स्टेटमेंट इमरान खान साहब ने जमा कराई 342 की। उसके अंदर उसने वाज़े तौर पर कहा कि मैं अपने गवाहान पेश करना चाहता हूँ और गवाहान पेश करने की दरख्वास्त के लिए और लिस्ट ऑफ विटनेसेस देने के लिए 2 तारीख मुकर्रर हुई। 2 तारीख को 12 बजे हमने लिस्ट ऑफ विटनेसेस दे दी और उस लिस्ट ऑफ विटनेसेस के मुताबिक 12 साढ़े 12 के दरमियान उन्होंने कहा कि 1:30 बजे अपने गवाहान को ले आइए। जब हमने उनको रिटन में दरख्वास्त दी कि जनाब हमारे गवाहान इस 1 घंटे में नहीं आ सकते क्योंकि कुछ कराची में हैं या कुछ दीगर शहरों से हैं, तो हमें कम से कम 2 दिन या 1 दिन का वक्त दे दीजिए। लेकिन जज साहब ने 1:30 बजे ये फ़ैसला कर दिया वक्त देने की बजाय कि जनाब ये गवाहान आपके केस से मुताल्लिक़ा ही नहीं है, जो कि उनका ये अख्तियार नहीं था। केस के मुताल्लिक़ होने या ना होने का फ़ैसला ये पहले तो जिसका वो गवाह होता है उसने करना होता है। दूसरी बात, जब गवाही आ जाती है तो फिर जज साहब उस गवाह के दिए हुई स्टेटमेंट और जिरा के मुताबिक फ़ैसला करता है कि उसकी कौन सी प्रोविज़न कानून के मुताबिक रेलिवेंट है, कौन सी प्रोविज़न रेलिवेंट नहीं है। अब फिर क्या करते हैं, यहाँ सुप्रीम कोर्ट आर्डर फरमाती है 3 तारीख को, इस्लामाबाद हाई कोर्ट को डायरेक्शन देती हैं कि ये सारे जो क्वेश्चंस हैं जिसमें जुरिस्डिक्शन है, मेंटेनेबिलिटी है, लिमिटेशन है, ये ट्रांसफ़र है, ये सारे केसेस डिसाइड किए जाएं। जब हम जाते हैं आमिर फ़ारूक साहब के पास तो वहाँ जब हमारे ये केसेस डिसीजन के लिए जाते हैं तो वो उन केसेस को दोबारा डिसाइड करने की बजाय फिर उसी जज को भेज देते हैं कि आप इसको जा कर के दोबारा डिसाइड कर लें। फ़ैसला है 3 तारीख का, कापी आर्डर की मिलती है 4 की शाम को और 5 तारीख को सुबह सवेरे जब हम ये पटिशन्स जमा करा रहे थे, एक पटिशन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ट्रांसफ़र एप्लीकेशन और बाकी पटिशन सुप्रीम कोर्ट में, तो ख्वाजा हारिस साहब को मुंशी को नामालूम अफराद हाई कोर्ट के प्रेमिसेस से पिक कर लेते हैं, जिसकी शिकायत ख्वाजा हारिस साहब सीनियर एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के पास राइटिंग में देते हैं। उसी दिन वो यहाँ सुप्रीम कोर्ट में आते हैं और उसके बाद इस दौरान
میرا رابطہ ہوتا ہے، میں اپنے منشی کو بھیجتا ہوں کہ آپ ان کو ہیلپ کرو، پھر میرے منشی کو وہاں ہائی کورٹ کے پریمیسز سے باہر لے کر آ جاتے ہیں وہ نامعلوم افراد۔ پھر اس کے بعد جب اس ساری صورتحال سے فارغ ہو کے خواجہ صاحب پہنچتے ہیں سپریم کورٹ میں، وہ کہتے ہیں میں نے فیصلہ ریزرو کر کے آدھے گھنٹے میں فیصلہ بھی سنا دیا۔ جب فیصلہ لکھنے کے لیے آتے ہیں اس وقت ہمارے وکلاء صاحبان موجود ہوتے ہیں، لیکن یہ پاکستان کی تاریخ کا پہلا ہی کیس ہوگا کہ جس میں نہ ملزم ہے، جس میں نہ ان کا وکیل ہے، اور اس کو 12 بجے ہی ریزرو کر کے 12:30 بجے اس کو سزا دے دی، اور اس کے 10 منٹ کے اندر اندر نہ وارنٹ آف اریسٹ ابھی جاری ہوا، نہ ججمنٹ کی کاپی ملی۔ زمان پارک میں لاہور پولیس پہنچ کے دروازے توڑ کے عمران خان صاحب کو گرفتار کر لیتی ہے، اور 12 بجے سے لے کر 12:30 کے درمیان آدھا گھنٹے کا وقفہ، وہ جج صاحب 30 صفحے کا سائن شدہ فیصلہ 12:30 بجے آ کر کہتے ہیں یہ میں نے 12:30 یہ آدھے گھنٹے کے درمیان فیصلہ لکھ لیا۔ اب یہ ساری پروسیڈنگز جو ہیں آج پہلی دفعہ یہ چیف جسٹس سپریم کورٹ کے بینچ کی سربراہی میں آج یہ سپریم کورٹ نے یہ کیس سنا ہے، اور ہم بجا طور پر سمجھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے ساتھ جو ناانصافی ہوئی ہے، جو فیئر ٹرائل کا ان کا رائٹ ہے، جو بنیادی حق ہے، اس سے ان کو محروم رکھا، جو ڈیو پروسیس ہے آرٹیکل 4 اس سے ان کو محروم رکھا، اور جان بوجھ کے وہ کون لوگ تھے جنہوں نے اتنی جلدی میں تھے کہ پھر یہ بھی طے ہو گیا کہ چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے 4 تاریخ کو ہی ایک جج صاحب کو چینج کر کے اس جج صاحب کو ہمایوں دلاور صاحب کو 4 تاریخ کو ایک آرڈر کر دیا کہ 5 تاریخ کو آپ لندن چلے جائیے، 5 تاریخ سے ٹریننگ ہو رہی ہے وہاں، اور 5 کو ہی انہوں نے لندن جانا تھا۔ تو بھائی ایک شخص نے اتنی جلدی میں تھا کہ اس نے پھر یہ نہیں کیا کہ ہائی کورٹ کے ان آرڈرز اور ڈائریکشنز کو مان کے اس کا فیصلہ کر لے، اس نے وہ فیصلہ جو آلریڈی کر چکا تھا، جس کو ہائی کورٹ سیٹیسفائیڈ کر چکی تھی، اسی پہ رلائے کر کے دوبارہ کہا کہ نہیں جی میں یہ سزا سناتا ہوں۔ تو یہ ساری چیزیں واضح کرتی ہیں کہ یہ زیادتی، انصاف کا دوہرا معیار، قانون کا دوہرا معیار، یہ سب آپ کے سامنے تھا، ہے، میڈیا نے بھی دیکھا، لوگوں نے بھی دیکھا، وکلاء نے بھی دیکھا۔ آج جب بینچ کے سامنے آیا تو نہ صرف الیکشن کمیشن آف پاکستان اور ان کے وکیل امجد صاحب جو ہائی کورٹ اور ٹرائل کورٹ میں پروسیڈنگز کر رہے ہیں، تو ان ساری باتوں کو اس نے خود تسلیم کیا ہے کورٹ کے اندر۔ تو ہم سمجھتے ہیں کہ انشاءاللہ ان کے ساتھ انصاف ہوگا، اور انصاف نہ صرف ہو بلکہ ہوتا ہوا نظر آنا چاہیے، یہ ہے سیٹل پرنسپل۔ لیکن یہاں انصاف کا قتل نہ صرف ہوا بلکہ انصاف کا قتل ہوتا ہوا نظر آیا ہمایوں دلاور صاحب سے۔ اور پھر آپ نے دیکھا یہ 7 تاریخ کو ہم نے اپیل فائل کی، 8 تاریخ کو فکس ہوئی، اور 8 تاریخ کو ہم نے بڑا ریکویسٹ کی یہ سارے گراؤنڈز لے کے کہ آپ اس فیصلے کو سسپینڈ کر دیں، سینٹنس کو سسپینڈ کر دیں، لیکن جج صاحب نے کہا نہیں میں 2 سے 3 دن لگاؤں گا یا 4 دن میں فکس ہو جائے گی، لیکن پورے 17 دن بعد جا کر کے کل فکس ہوئی، اور اب کل لگی ہوئی ہے صبح مارننگ میں، اور سپریم کورٹ نے کہا ہے مناسب ہے کہ وہ اپنا فیصلہ بتا دیں، کر دیں، اور جو پھر فیصلہ آئے گا اس کی روشنی میں کل 2 بجے یہاں اور اس کے علاوہ دلائل دیے 15 منٹ تک مسلسل وہ بولتے رہے، پھر جسٹس عامر فاروق صاحب نے مسکراتے ہوئے کہا کہ چلو اس کو 2 دن کے لیے ملتوی کرتے ہیں، اگر پھر بھی کل یہی رویہ رہا تو سر اس کے اوپر آپ کا کیا ایکشن؟ اگر کل یہ فیصلہ نہیں ہوتا پھر سپریم کورٹ نے واضح کر دیا کہ پھر سپریم کورٹ آف پاکستان اس کے بارے میں فیصلہ کرے گی، اس لیے ہمیں کوئی ابہام نہیں ہے کہ کل ہائی کورٹ اس میں فیصلہ کر دے گی۔ اور سپریم کورٹ نے اس میں سیریس کنسرن شو کی ہیں ہمایوں دلاور کے فیصلے کے، اور ان کے آرڈر میں چیز نوٹ کروائی ہے، تو اور یہ بھی کہا ہے کہ جو پٹیشنر کے ساتھ یہ ظلم ہوا ہے اور یہ زیادتی ہوئی ہے، اس لیے انہوں نے یہ کیس کل 2 بجے کے لیے فکس کیا، اور انہوں نے ویٹ کر رہے ہیں